को का जाना आपको मिलेगा। ये अब आपके सामने हज के 5 दिन आ रहे हैं। इसको दिन ही को 7 तारीख को एक छोटा सा लेख तैयार कर लिया, हाजी का अलग हज्जत का अलग। मीना के अंदर जो है औरतों के खेमे अलग है, मर्दों के खेमे अलग है। और इस साल ये भी सुनने में आया है कि बिल्डिंग में भी अब औरतों का और मर्दों का क़याम अलग अलग रहेगा। इससे बहुत इफादियत होगी इंशाअल्लाह। इससे बेअदबी से भी बचेगा इंशाअल्लाह और औरतों की सेफ्टी। तो एक बैग औरतें तैयार कर लें अपना और एक बैग मर्द, छोटा बैग। इसके अंदर एक कपड़ा जोड़ी, तकिए की आदत होती है तो तकिया ले लें, चादर और वो आपको वहाँ मिल जाएगी मीना के अंदर सारी चीज़ें। एक चटाई रख लें, मुस्तफ़ा में आपको काम आएगी। थोड़ी सी नमकीन या बिस्कुट रख लें और जो है कोलगेट साबुन वगैरह रख लें, रेजर रख लें, कैंची रख लें, क्योंकि ये आपको बाल काटने के काम में वहाँ आएंगे। तो एक छोटा सा बैग आपने तैयार कर लिया, जिनको बकरीद की 7 तारीख को आप जो है अपनी ही बिल्डिंग पे गुस्ल करना ईशा की नमाज के बाद में, और ईशा की नमाज के बाद में आपको एहराम बांधना। क्या करना? एहराम बांधना। जैसे अपने उम्रे का एहराम बांधा, ऐसे एहराम की चादर बांधनी है और वहीं जो है अपनी बिल्डिंग पे बांधनी है। अपनी ही बिल्डिंग पे जो है 2 रकात नमाज शुक्राने एहराम की पढ़नी है और फिर जो है दुआ मांगनी है। जब भी हाजी हज या उम्रे का एहराम बांधता है, इसकी अल्लाह को कबूल करता है। दुआ मांगने के बाद में आप जो है नियत करें। अब क्या नियत करेंगे जी? आप यूँ कहें, आप ही कहें, ए अल्लाह मैंने हज की नियत की, मेरे लिए आसान फरमा और कबूल फरमा। जैसे नियत कर लेंगे वैसे तेज आवाज़ के अंदर लब्बैक करेंगे। लब्बैक जवानी उम्रे की लब्बैक तो आपके 5-7 घंटे रहेगी, क्योंकि मदीना से जाएंगे 5-10 घंटे। लेकिन अब ये जो है 4 दिन तक आपकी लागू रहेगी, जब तक आपकी जो है कुर्बानी नहीं हो जाएगी, बाल निकल जाएंगे, जब तक आपको शैतान की कंकरी मारने जाओगे जब बंद। क्या अब इस लब्बैक के अंदर हम क्या कह रहे हैं, इसको समझना। सबसे पहले हम यूँ कहते हैं लब्बैक, मैं हाजिर। फिर दोबारा अल्लाह यूँ कहलवारा, अल्लाहुम्मा लब्बैक, ए अल्लाह मैं हाजिर हूँ। फिर अल्लाह कहलवारा, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, मैं हाजिर हूँ, ए अल्लाह तेरा कोई शरीक नहीं। ये अल्लाह अब बुला रहा है अपने घर पे अल्लाह पाक और कहलवा रहा है अल्लाह तेरा कोई शरीक नहीं। ये क्यों कहलवा रहा है, इसको समझना। अल्लाह पाक ये चाहता है कि मेरा बंदा शिर्क की गंदगियों से पाक होकर मेरे पाक घर आए। आज न जाने हमने अल्लाह के साथ किसकी को शरीक कर रखा है। बताओ जी, इज्जत और जिल्लत का देने वाला कौन है? बीमारी और शिफा के देने वाला कौन है? लड़का और लड़की का देने वाला कौन है? अल्लाह ही है ना। अब हम कहाँ जा रहा है? इससे भी होता, उससे भी होता, लेकिन करने वाला तो। इस शिर्क की गंदगियों से पाक करने के लिए और अपने पाक घर में पाक करने के लिए अल्लाह पाक बुला रहा है कि मेरा बंदा जो है बिल्कुल शिर्क की गंदगियों से पाक होकर मेरे पाक है। फिर अल्लाह कहलवा रहा है इन्नल हम्दा। बताओ जी, तमाम तारीफ किसके लिए है? अल्लाह खुद कुरान के अंदर यूँ कह रहा है कि मेरे बंदो, अगर तुम चाहो मेरी तारीफ लिखना तो पूरी दुनिया के समंदर की स्याही बना लो, पूरी दुनिया के पेड़ों के कलम बना लो, स्याही खत्म हो जाएगी, कलम बीत जाएंगे, लेकिन मेरी तारीफ। और हम फला नेता अच्छा, फला डॉक्टर अच्छा, फला इंजीनियर अच्छा, और अल्लाह के कह रहा है तमाम तारीफ किसके लिए जी? फिर अल्लाह कह रहा है वह निअमता, ये तमाम नेमतें किसकी दी हुई है? ये बीवी बच्चे पोता पोती नवासा नवासी, ये मालो दौलत सब किसकी दी हुई है जी? तो अल्लाह के कह रहा है तमाम नेमतें अल्लाह की। फिर अल्लाह कह रहा है अल्लाह का वन मुल्क, ये तमाम मुल्क और तमाम जहान किसका है जी? वो जब चाहे जिसको बिठाते, जब चाहे जिसको हटाते। फिर दोबारा कह रहा है अल्लाह शरीक अल्लाह, अल्लाह तेरा कोई शरीक नहीं, तेरा कोई शरीक। 2 बार अल्लाह पाक की कहवा रहा है, इसलिए कहवा रहा है कि मेरा बंदा शिर्क की गंदगियों से पाक होकर मेरे पाक है। तो अब इसको हम 4-5 दिन पढ़ेंगे तो बताओ जी दिल के अंदर उतरेगी नहीं उतरेगी ये बात है? तो अब जो है हमने जैसे जो है एहराम बांध लिया, नियत कर ली और लब्बैक पढ़ ली। क्या पढ़ ली? लब्बैक पढ़ ली। ये हमारा एक फर्ज पूरा हो गया। अब वो पाबंदी जो आपको उम्रे में बताई गई, मर्दों के लिए 8, औरतों के लिए 6, वो पाबंदी
جب تک آپ شیطان کے کنکری مارنے نہیں جاؤ گے، قربانی نہیں کر لو گے، جب تک یہ پابندی باقی رہے گی۔ اب حج کے اندر آپ کو کتنے کام کرنے ہیں؟ 9 کام کرنے۔ کتنے ہیں؟ عمرے میں تو 4 کام کرنے تھے، 2 فرض 2 واجب، اور حج کے اندر کتنے کرنے ہیں؟ اس میں 3 فرض ہیں اور 6 واجب ہیں۔ پہلا فرض احرام کی چادر باندھنا، نیت کرنا، لبیک کا پڑھنا، جو عمرے میں تھا وہی۔ دوسرا فرض عرفات کے میدان میں ٹھہرنا، وقوف عرفات، اور تیسرا فرض جو ہے طواف زیارت کرنا۔ یہ 3 فرض ہیں اور 6 واجب ہیں۔ پہلا واجب وقوف مزدلفہ، کیا ہے؟ مزدلفہ کے اندر ٹھہرنا۔ مزدلفہ کے اندر آپ جب جاؤ تو آپ کو یہ دیکھنا ہے، وہاں انہوں نے بورڈ لگا رکھے ہیں بڑے بڑے، حدود مزدلفہ، یہ مزدلفہ کی حد شروع ہو گئی، اور خارج المزدلفہ، یہ مزدلفہ جو ہے یہاں سے اس کی حد ختم ہو گئی۔ تو آپ کو دیکھنا، بہت سے کیا بھیڑ آگے ہوتی ہے تو پیچھے ہی رک جاتے ہیں، اگر وہاں رک گئے تو ان کا وقوف ادا نہیں۔ تو پہلا واجب کیا ہے؟ وقوف مزدلفہ۔ دوسرا واجب جو ہے شیطان کے کنکری مارنا، پہلے دن بڑے شیطان کے اور تینوں دن تینوں شیطان کے، یعنی رمی جمرات، دوسرا واجب۔ تیسرا واجب جو ہے وہ قربانی کرنا ہے، کیا ہے؟ قربانی۔ چوتھا واجب سر کے بال منڈانا ہے۔ پانچواں واجب طواف زیارت کی سعی کرنا ہے، اور چھٹا واجب جو ہے جب ہم وہاں سے چلیں گے تو طواف ودا کریں گے۔ یہ 6 واجب ہیں اور 3 فرض ہیں۔ یہ آپ کو کس طرح سے ادا کرنے ہیں ابھی سامنے آپ کے آئے۔ تو ہم نے 27 بقرعید کی 7 تاریخ کو حج کا احرام باندھا رات کو۔ اب آپ کو معلم کا انتظار دیکھنا ہے، معلم رات کو بھی آ سکتا ہے اور صبح بھی آ سکتا ہے۔ جلد بازی کسی کام میں نہیں کرے، آرام کا تقاضا آرام کر لیں۔ آپ کو معلم کا آدمی آئے گا اور یہ کہے گا نیچے اتنے نمبر کی بس کھڑی ہے، آپ اس بس کے اندر جا کے بیٹھ جاؤ۔ سنت کیا ہے کہ 8 تاریخ کو 5 نمازیں پڑھنا مینا کے اندر سنت ہے۔ 8 تاریخ کو آپ کو کوئی کام نہیں کرنا، صرف 5 نمازیں مینا میں پڑھنا ہے۔ کیا ہے؟ 5 نمازیں مینا میں۔ اس کی گنتی کب سے شروع ہوگی؟ 8 تاریخ کی ظہر، عصر، مغرب، عشاء، اور 9 تاریخ کی۔ اگر آپ کو رات کو لے گئے اور 8 تاریخ کی آپ نے فجر بھی پڑھ لی تو کوئی دقت اسی ہو جائے گی، لیکن 9 تاریخ کی فجر کی گنتی شروع۔ مولوی اس وقت اپنا فائدہ سوچتا ہے، وہ رات کو جلدی لے جاتا ہے، عرفات کے میدان میں بھی رات کو لے جاتا ہے، تو ایک نماز حاجی کے لے جاتا ہے، مائک لے کے وہ اعلان کرتا رہتا ہے، چلو چلو چلو، آپ کو تو آرام کرنا ہے اور دھیان یہ دینا ہے کہ میرے کو ایک سنت پہ عمل کرنا ہے، اور اگر چلے بھی جائیں گے تو آپ کے اوپر کوئی جرمانہ نہیں، کوئی دنڈ نہیں، آپ کا عمل صحیح ہو جائے۔ کوئی سنت ہے، سنت میں کرنی ہے، ثواب میں کرو۔ یاد رہے گی 8 تاریخ کو معلم کا آدمی آپ کو مینا میں پہنچا دے گا۔ آپ الحمدللہ پیسے والے ہیں، پیسہ لے کے جا رہے ہیں، شیطان آپ کے دل میں بات ڈالے گا، یار مینا زیارت کرنے گئے تھے، مینا تو دیکھ کے آئے تھے، چلو ٹیکسی میں چلتے ہیں، معلم کا آدمی تو پتہ نہیں کب آئے گا۔ اب آپ ٹیکسی میں چلے تو جائیں گے، لیکن نہ تو ٹیکسی والے کو پتا نہ آپ کو پتا کہ آپ کو کون سے نمبر کا خیمہ لایا ہوا اور کہاں گھسنا ہے۔ وہاں ہر کسی خیمے میں گھسنے نہیں دیں گے، جو معلم کا خیمہ ہے اسی میں آپ کو جانا ہے۔ تو معلم ہی کی گاڑی میں کہاں جانا ہے آپ کو؟ یاد رہے گی انشاءاللہ، وہ دور سے پہلے پہلے آپ کو پہنچا دے گا۔ وہاں جانے کے بعد میں آپ جو ہے آپ کی خیمے کے اندر دیکھنا کون حافظ ہے، کون عالم ہے، کون اچھا قرآن پڑھنے والا ہے، طے کر لینا کہ دیکھو یہ حافظ صاحب، یہ مولوی صاحب یا یہ صاحب جو ہے حاجی صاحب نماز پڑھائیں گے۔ مینا کے اندر آپ کو نمازیں پوری پڑھنی ہے، مینا اور عرفات میں، کیونکہ آپ وہاں پہ مقیم رہیں گے، 1 مہینے سے زیادہ کا آپ کو قائم نہیں ہے۔ کسی کی باتوں میں نہ آئے کہ یہاں کثر پڑھنی ہے یا نماز کا پڑھنی ہے، پوری پڑھنی ہے، اس کا دھیان رکھیں۔ ظہر کے وقت ظہر پڑھنی ہے اور عصر کے وقت عصر پڑھنی ہے۔ عصر کی نماز کے اندر ایک چیز کا آپ کو دھیان رکھنا ہے، جیسے حرم میں 3:30 3 بجے نماز ہو رہی تھی عصر کی، تو آپ کو 5 بجے 5:30 بجے نماز پڑھنی، یعنی وہاں سے 1-1.5 گھنٹہ دیر سے پڑھنی ہے۔ وہاں تو ان کا امام تھا، ان کے پیچھے اپنی نماز ہو رہی تھی،
यहाँ अपना इमाम होगा और अपन मुक्तदी होंगे, तो हम जैसे यहाँ 5 साढ़े 5 बजे नमाज पढ़ते ना, ऐसे वहाँ 5:30 बजे नमाज का टाइम मुकर्रर है। औरतों को भी कहते ना, वो भी जो है 1 घंटे देर से पढ़े और हम भी 1 घंटे, बाकी सारी नमाजें हरम के टाइम से हो जाएगी, लेकिन असर जो है 1 घंटे लेट पड़ता है। याद रहेगी नहीं इंशाल्लाह, इसका ध्यान रखें। 9 तारीख की फजर से, अभी तक तो हम सलाम फेरते ही लब्बैक पढ़ रहे थे। 9 तारीख की फजर से 13 तारीख की असर तक अय्याम तशरीफ यानी तकबीर तशरीफ शुरू हो जाएगी। हम जैसे यहाँ पढ़ते हैं ना, क्योंकि अक्सर हाजी इसको भूल जाते हैं। अब पहले जो है तकबीर पढ़ेंगे, अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द पढ़ के, और फिर जो है लब्बैक पढ़ेंगे। याद रहेगी इंशाअल्लाह। 8 तारीख को मीना के अंदर आपके पास कोई काम नहीं, अपने आप को जिक्र दुआ इबादत में लगाए। एक काम सुन्नत की नियत से कर लेना कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मीना में हाजी आते थे तो उनसे मुलाकात करने जाते थे। आप भी एक खेमे से दूसरे खेमे में जाना मुलाकात के लिए कि हाजी साहब कहाँ से आए हो, कि फला जगह से आए, माशाल्लाह आपका इलाका तो बहुत बढ़िया है, वहाँ तो लोग बाग काफ़ी नमाजी होंगे, हाजी साहब दुआ करना। हमारे राजस्थान में झालावाड़ जिले के अंदर बहुत सारे मुसलमान नमाज छोड़ के ज़िंदगी गुजार रहे हैं, उनके लिए दुआ करना कि वो सारे के सारे मुसलमान नमाज में, आप उनके लिए दुआ करना और उनसे अपने लिए दुआ करना। सुन्नत की नियत से मुलाकात करना। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मीना के खेमों में मुलाकात करने जाते हैं, याद रहेगी इंशाअल्लाह। 9 तारीख को आपको जो है अरफात के मैदान में पहुंचना, ये हज का निचोड़ फर्ज है। 8 तारीख को अगर रात को लेके जाए मौलवी तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन हम तो ये मशवरे देते हैं, आप तो जो है वो ध्यान ही मत दो, वो बाहर से चिल्लाता रहेगा, उसको चिल्ला, कल तो सुबह जाएंगे, क्योंकि आपकी एक नमाज की कमी हो जाएगी। और चले भी जाओगे तो कोई दिक्कत नहीं, जब देखा आप पूरे खेल में खाली हो गए तो अपन भी उन्हीं के साथ चलो। 9 तारीख की फजर की नमाज के बाद में आप नाश्ता पानी करना और मौलवी की बस का इंतज़ार करना। मौलवी आपको किसी भी हाल के अंदर अरफात के मैदान में, ये आपको वहाँ जाके पता चलेगा कि बस है आपके लिए, मेट्रो है, मेट्रो है, मेट्रो में बस है, तो बस के अंदर आपको अरफात के मैदान में जाना है। जोहर से पहले आपका मौलवी आपको कहाँ पहुँचा देगा, अरफात के मैदान में जब पहुँच जाओ तो वहाँ अपनी ही खेमे में रहना और वहीं दुआ की इबादत में लगे। बहुत से लोग क्या है कि मस्जिद नमरा है वहाँ और वो दूर से नजर आती है, और हम मस्जिद नमरा में जाने के लिए मना करते हैं। क्यों कि वहाँ के इमाम साहब मुसाफिर होते हैं और 2 नमाज एक साथ पढ़ते हैं, जोहर और असर, और आपको जो है नमाज पूरी पढ़नी है। आपकी नमाज उनके पीछे हो तो जाएगी, लेकिन आप उनको पकड़ नहीं पाओगे। उन्होंने 2 रकात नमाज जोहर पढ़ी, आप अपनी 2 पूरी करोगे, इतनी देर में उनकी असर की भी हो जाएगी, पकड़ नहीं पाओगे। दूसरी चीज़, आप वहाँ चले गए, मस्जिद तो दूर से ही दिख रही, वापिस आओगे तो सारे खेमे एक जैसे, सारे हाजी एक जैसे, लोग तो लब्बैक लब्बैक पढ़ रहे होंगे और आप कहोगे मेरा खेमा इतना नंबर कहाँ है, मेरा खेमा इतना नंबर कहाँ पर, भूल जाओगे। इसलिए अपनी ही खेमे में रहना, जोहर के बाद जोहर पढ़ना और असर के बाद 1 घंटे देर से असर पढ़ना। अगर आपने नमाज पढ़ ली नमरा में, असर आपने पढ़ ली, तो अब असर से लेके मगरिब तक कोई नफिल नमाज नहीं पढ़ सकते। अब यहाँ थे आपने जोहर के वक्त जोहर पढ़ लिया, अब जोहर से असर तक आप क़ज़ाए उमरी पढ़ें, सलात तरतीब पढ़ें और नफिल नमाज। ये तसव्वुर करके नमाज पढ़ना कि मैं 1 नमाज पढ़ूंगा, 1 लाख नमाज पढ़ने का सवाब मिलेगा। क़ज़ाए उमरी पढ़ने का क्या तरीका है कि आपने 2 फ़र्ज़ पढ़ ली, कितनी, फजर की, 4 फ़र्ज़ पढ़ ली जोहर की, 4 फ़र्ज़ पढ़ ली असर की, एक साथ पढ़ ली सारी नमाज, कोई दिक्कत नहीं, और 3 फ़र्ज़ पढ़ ली मगरिब की, 4 फ़र्ज़ और 3 वितर पढ़ ली इशा की। ये 1 दिन की नमाज हो गई। ये तसव्वुर करके पढ़ना कि इंशाअल्लाह 1 लाख नमाजों का सवाब। 2 दिन की पढ़ ली तो 2 लाख होगा, क्यों जी। तो इस तरह से जो है ये तसव्वुर करना कि यहाँ मुझे एक अमल, एक बार सुभान अल्लाह कहूँगा तो 1 लाख बार सुभान अल्लाह कहने का
اس کے علاوہ جو ہے عرفات کے میدان کی 3 تسبیح کی ہم پابندی بتاتے ہیں. ایک تسبیح بسم اللہ کے ساتھ قل هو اللہ شریف. ایک تسبیح کیا پڑھیں گے؟ بسم اللہ کے ساتھ. وہ عورت جو ابھی نماز نہیں پڑھ رہی وہ قل هو اللہ شریف کی تسبیح نہیں پڑھے گی. ایک تسبیح جو ہے چوتھے کلمے کی مختصر، یہ وہ عورت بھی پڑھے گی، مرد بھی پڑھے گی. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد یحیی و یمیت وہو علی کل شیء. ایک تسبیح اس کی پڑھنا. ایک تسبیح جو ہے درود پاک. درود پاک جب پڑھیں تو اس کے ساتھ 2 لفظ اور ملا لیں. جیسے ہم نے پڑھا اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اس کے آگے 2 لفظ اور ملانا. آپ بھی کہیں وعلینا معاہم، وعلینا معاہم. یہ اللہ جیسی رحمت اور برکت ہے تو نے ہمارے نبی پہ نازل فرمائی ویسے ہمارے پر، کیونکہ اپنی موت آئے تھے. معاہم وعلینا معاہم، یہ 2 لفظ درود پاک کے ساتھ اور ملانے ہیں. اس کے علاوہ آپ جو ہے تیسرے کلمے کی تسبیح پڑھ سکتے ہو، استغفار کی تسبیح پڑھ سکتے ہو، جو آپ کو یاد ہے وہ کلام قضائے عمری پڑھنا، صلاۃ التسبیح پڑھنا. معاہم یاد رہے گی انشاءاللہ. یہ ظہر سے لے کے عصر تک کا آپ کا عمل ہوگا. عصر کی نماز کے بعد ایک عمل ہوتا ہے وہاں. آپ دیکھیں گے بہت سے لوگ مائک لے کے جاتے ہیں، آپ بھی ان کے ساتھ شریک ہو جائیں. عورتوں کو تو خیمے کے اندر رہنے دیں، خیمے کے پیچھے رہنے دیں، اور آپ جو ہے خیمے کے باہر آ جائیں. عصر سے لے کے مغرب تک آپ کو دعا مانگی. کیا مانگی ہے؟ عصر سے لے کے مغرب تک. ایک حاجی صاحب دعا مانگے سارے کے سارے آمین کریں. وہ تھک جائیں دوسرے حاجی صاحب دعا مانگیں سب آمین کریں. وہ تھک جائیں تو تیسرے حاجی صاحب دعا مانگے اور سب آمین کریں. نہ جانے کس کی دعا ہو، کس کی آمین ہو اور ہمارا بیڑا پار ہو. آج کے دن سب سے بڑا گناہگار وہ ہے جو یہ سمجھے کہ میری مغفرت ہوئی یا نہ ہوئی. اللہ پاک اعلان کرواتا ہے میرے بندو اگر تمہارے گناہ ریت کے ذروں کے برابر بھی ہیں تو میرے بارش کے قطروں کے برابر بھی ہیں تو، اور پیڑوں کے پتوں کے برابر بھی ہیں تو. آج کے دن حاجی ایسا ہو گیا جیسے حاجی اپنی ماں کے پیٹ سے. اب اگر اس حاجی نے احرام کی حالت میں نماز کو آگے پیچھے کیا ہوگا، احرام کی حالت میں جھوٹ بولا ہوگا، احرام کی حالت میں کوئی کام ایسا کیا ہوگا جو اللہ کو ناراض کرنے والا ہو، تو اس کے اثرات اسی کے گھر پہ نہیں پوری دنیا کے اندر ہوگا. اس لیے وہاں نیت کرنا ہے عرفات کے میدان میں کہ زندگی میں نماز انشاءاللہ آگے پیچھے نہیں کریں گے. تکبیر اولیٰ کے ساتھ میری سب کے اندر نماز پڑھنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ. کبھی زندگی میں جھوٹ نہیں بولیں گے. ہمارے نبی نے یوں فرمایا کہ جھوٹ بولنے والا جنت میں نہیں جائے. بہت سے لوگ جو ہے یوں کہتے ہیں کہ بغیر جھوٹ کے تو دھندا ہو ہی نہیں سکتا. یہ بالکل اسلام کے خلاف ہے. ہمارے نبی نے جس چیز کے لیے منع کر دیا تو وہ تو منع ہی ہے. جب مسلمان جھوٹ بولتا ہے تو اس کے کندھے پہ 2 فرشتے ہیں جو 20 لوگ دور چلے جاتے ہیں اس کی طرف سے. اس لیے نیت کرنا انشاءاللہ زندگی میں کبھی جھوٹ نہیں. یاد رہے گی انشاءاللہ. مغرب تک آپ کو کیا کرنا ہے؟ دعا مانگنا. اب دعا سے فارغ ہو گیا، مغرب کا وقت ہو گیا. کیا ہو گیا؟ مغرب کا وقت ہو گیا. دور سے آوازیں آنا شروع ہو جائیں گی مغرب کی اذان کی. توپ کا گولا چھوڑا جائے گا، اس کی بھی آواز آئے گی. اب سمجھ لو مغرب کا وقت ہو گیا. یہاں آپ اگر مغرب کی نماز عشاء کے وقت پڑھو گے تو آپ کو 2,88,00,000 برس جہنم میں جلنا پڑے گا. اصل کیا ہے؟ اللہ کا حکم ماننا. وہاں اللہ پاک نے حکم دیا کہ اے میرے بندو اب تم جو ہے مغرب کی نماز عشاء کی نماز کے وقت پڑھو گے. کیا پڑھو گے؟ مزدلفہ. مغرب اور عشاء ایک ساتھ آپ کو کیا پڑھ دیے؟ اب مزدلفہ میں کوئی خیمے نہیں. اس لیے جو ہے اب آپ چاہو میٹرو میں آ جاؤ، چاہو بس میں آ جاؤ، چاہے پیدل آ جاؤ. پیدل والے جلدی آ جاتے ہیں، سواری والے رات بھر آتے رہتے ہیں. اب آپ کو بغیر مغرب کی نماز پڑھے کا جانا ہے مزدلفہ. اب راستے کے اندر عشاء کا ٹائم ہو گیا تو نہ مغرب پڑھیں گے. آپ اتنی جلدی پہنچ گئے کہ عشاء کا ٹائم نہیں ہوا مزدلفہ، تو نہ مغرب پڑھیں گے نہ عشاء پڑھیں گے.
رات کے کسی بھی حصے میں آپ مزدلفہ پہنچے 1 بجے 2 بجے 3 بجے تو وہاں جا کے ایک اذان اور ایک اقامت کے ساتھ پہلے مغرب کی فرض پڑھنی ہے، پھر عشاء کی فرض پڑھنی ہے، پھر مغرب کی سنت نفل، پھر عشاء کی سنت اور وتر واجب، دونوں نمازیں اکٹھی کر کے آپ کو کیا پڑھنی ہے جی؟ مزدلفہ میں جاؤ تو ایسی جگہ قیام کرنا جب وہ ساری لائٹیں جلتی. وہ بورڈ لگے ہوئے ہیں، بورڈ سے پتہ چل جائے گا آپ جو حدود مزدلفہ میں داخل ہو گئے. وہ جو میٹرو کا اسٹیشن ہے وہ بالکل سینٹر میں ہے، وہ بھی حدود مزدلفہ میں ہے، کوئی دقت نہیں. آپ جب وہاں قیام کرو تو جہاں بہت ساری لائٹیں جل رہی ہیں وہاں قیام کرنا. کیوں کہ جہاں لائٹیں ہیں وہیں جو ہے حمام اور وضو خانے ہیں. آپ نے کہیں اندھیرے میں اپنے ساتھ والوں کو بٹھا دیا جن کو اور آپ وضو بنانے گئے تو وہ سارے حاجی ایک جیسے لگیں گے، آپ بھول جاؤ گے میں اپنے ساتھیوں کا بٹھا کے گیا. یا تو ساتھ رکھنا یا اسی جگہ بٹھانا جب بہت ساری لائٹیں جلتی. مزدلفہ سے ہی آپ کو جو ہے شیطان کے کنکری مارنے کے لیے چلتی ہے. چنے کے دانے سے موٹی اور کھجور کی گٹلی سے ایک حاجی 100 کنکری چلتی. کتنی؟ وہاں کی کنکری بھی کالی ہے اور مٹی بھی کالی ہے. مٹی نہ ہو اس کو پانی میں ڈال کے دیکھ لینا، کیونکہ کنکری مارنے کا حکم ہے، مٹی کا ڈھیلا مارنے کا. مٹی ہوگی تو پانی میں پاک کرنے کی نیت سے نہیں، کیونکہ وہاں کی ساری مٹی بھی پاک ہے اور کنکری بھی پاک ہے، اس لیے کہ کوئی مٹی ہوگی تو گل جائے گی پانی میں ڈال کے. یاد رہے گی انشاءاللہ. آپ نے کنکری لی. اب آپ رات بھر یہاں تھے، کوئی قافلہ آیا رات کو اور اس نے اپنی مغرب عشاء کی اذان دی. آپ ایک دم چمک کے اٹھے، سو گئے تھے اور آپ نے اس کی اذان سے نماز پڑھ لی فجر کی اور وہاں سے نکل گئے تو آپ کے اوپر دم آ جائے گا. اپنی گھڑی میں دیکھنا. وقوف مزدلفہ کیا ہے اس کو سمجھنا. اپنی گھڑی دیکھنا. حرم میں 5 بجے جو ہے فجر کی نماز ہو رہی تھی تو 5:05 پہ 10 منٹ پہ اذان دینا اور پھر نماز پڑھنا اور نماز پڑھ کے تھوڑی سی دیر دعا مانگنا. یہ وقوف مزدلفہ کیا ہے. آپ رات بھر موجود تھے لیکن فجر سے پہلے نکل گئے، آپ کا وقوف نہیں رہا، آپ کو دم آ گیا. یاد رہے گی انشاءاللہ. 5 راتیں ایسی ہیں اگر کوئی ان راتوں کو عبادت کی نیت سے جاگے تو جنت اس کے اوپر واجب ہے. وہ 5 راتیں کون کون سی ہیں؟ ایک تو عید کی چاند رات، ایک شب برات کی رات، اور 3 راتیں آپ کو ہی ملیں گی. 8 تاریخ کی رات، 9 تاریخ کی رات اور 10 تاریخ کی رات. یہ 3 راتیں بڑی جو ہے مقدس راتیں ہیں. نیت کرو کہ انشاءاللہ تہجد تو پڑھیں گے انشاءاللہ. اگر سو گئے تو کوئی دقت نہیں، نفل نماز ہے کوئی دقت نہیں، لیکن اس کا دھیان رہے کہ فجر کا اذان نماز کا ٹائم ہو جب فجر پڑھنی ہے، اس سے پہلے نہیں پڑھیں. اکثر غلطی ہو جاتی ہے، الگ الگ اپنی اپنی جماعتیں نماز پڑھیں. آپ کسی کے ساتھ بھی شریک ہو سکتے ہو، کوئی دقت نہیں. آپ کے ساتھ جو گرو کا اس کے ساتھ پڑھ لو ہے، یا کوئی اچھا قرآن پڑھنے والا اس کے ساتھ آپ پڑھ لو. اور فجر کی نماز کے بعد میں تھوڑی سی دیر کھڑے ہو کے دعا مانگنا، یہ آپ کا وقوف ادا ہو گیا. اب سورج نکلنے کی دیر نہیں ہے، نکلے یا نہیں نکلے ہاں مستورات الگ پڑھیں گے، ان کو الگ الگ پڑھنے سے کوئی دقت نہیں، اپنی اپنی جماعت پڑھنے دیں. اور اگر اب جماعت کے ساتھ نماز پڑھوانا چاہو تو ان کو پیچھے کھڑا کر لو، کوئی دقت نہیں. اب اس میں سورج نکلنے کی کوئی قید نہیں، اجالا ہو جائے. اب آپ آج 10 تاریخ ہو گئی، 10 تاریخ کو کتابوں میں لکھا ہے حاجی کو 5 کام کرنا. پہلے بڑے شیطان کی کنکری مارنا، قربانی کرنا، طواف زیارت کرنا، طواف زیارت کی صحیح کرنا اور مال کرنا. اب یہ 5 کام ہے حاجی ایک ساتھ کرے گا تو بتاؤ جی آگے پیچھے ہوئے گا بھی ہوگا اور تھک جائے گا وہ الگ. ہم یہاں قربانی کتنے دن کرتے ہیں؟ وہاں بھی 3 دن کر سکتے ہیں، 10 11 12. طواف زیارت کا جو ٹائم ہے وہ 10 کی صبح سے لے کے 12 کی غروب تک ہے. کب تک ہے؟ تو جلدی بازی کس کام کی؟ ہمیں تو سہولت دیکھنی ہے، ہمیں سہولت کب ملے گی. تو اب ہم کیا مشورہ دیتے ہیں کہ آپ 10 تاریخ کو اگر آپ کو میٹرو ملی ہے تو آپ یہاں سے سیدھے جو ہے جمرات چلے جاؤ. مزدلفہ سے کہاں چلے جاؤ؟ جمرات جا کے اور وہاں یہ دیکھنا
भीड़ ज्यादा तो नहीं, कितनी भीड़ हो, भीड़ को चीरते हुए आहिस्ता आहिस्ता आगे जाना, और जब तक अपने सीने को वो दीवार से न लगा लो कंकरी मत मारो। आप दूर से मारोगे तो आपको पता नहीं आपकी कंकरी हुई या नहीं। और एक मशवरा ये देते हम कि आप 10 तारीख को मीना में आ जाओ और अपने खेमे में आके सो जाओ, जोहर में उठो, खाना वगैरह खाओ और फिर आराम कर लो। असर में उठो, एक हाजी 10 कंकरी है। कितनी कंकरी? 10 हाजी की और 10 हज्जन की। बहुत से हाजी साहब क्या करते हैं कि वो हज्जन की कंकरी खुद ले जाते हैं मारने के लिए। हज्जन तो सोचती है कि ये हाजी बुड्ढा मरे तो मर जाए, मैं तो बच जाऊँ, और हाजी साहब सोचते हैं मेरी हज्जन ऊर की परी है, अगर कहीं दबके मर गई तो दूसरी कहाँ से लाऊंगा। देखो, इसको अच्छी तरह समझ लो कि दूसरे की कंकरी कौन मार सकता है? जिसके अंदर इतनी हिम्मत ना हो कि वो 2 रकात नमाज खड़े होके नहीं पढ़ सकता, उसकी कंकरी दूसरा मार सकता है। या उसकी कंकरी, मिसाल के तौर पर किसी की सोने की अंगूठी गिर जाए हाथ में से और वो भीड़ की वजह से उठा नहीं सकता, दब गया तो मर जाए, उसकी कंकरी दूसरा मार सकता है। नहीं तो हाजी की कंकरी हाजी मारे और हज्जन की हज्जन मारे। एक कंकरी आप मारोगे, एक हलाक करने वाला गुनाह अल्लाह माफ करे। एक हलाक करने वाला, अब हज्जन को हम इतने बड़े जो है सवाब से महरूम कर दें, तो इसलिए हाजी की कौन मारेगा? हाजी और हज्जन की। तो 10 कंकरी आप जो है असर की नमाज के बाद में आप लेके चलो यहाँ से बड़े शैतान के कहाँ से मारनी साथे लेके कितनी गए? 10। आज सिर्फ जो है 10 तारीख को हम एक काम कराते हैं, बड़े शैतान के कंकरी बनाते। असर के तक जो है आधे से ज्यादा मजमा कंकरी मार चुका, क्योंकि सुबह फजर से जो है कंकरी मारना शुरू आफ्ताब से शुरू हो गया, काफी मजमा मार चुका। अब आप वहाँ जाओ, असर के बाद मगरिब पर अफत रास्ते में हो जाए, मगरिब पढ़ लो। अब आप गए, धीरे धीरे भीड़ के अंदर आके गए, एक बड़ी दीवार बना दी और चारों तरफ दायरा। आप जो है अपने सीने को उस दीवार से लगा लें, 7 कंकरी उल्टे हाथ में रखें, 3 कंकरी एराब में लगा लें। अब एक कंकरी उठाए, ये बगल खुलनी चाहिए। नियत ये हो कि मैं अल्लाह को राजी करने की नियत से और शैतान को रकमली शैतान का रहमान, इसकी दुआ है। और बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर पढ़ के आपने कंकरी मारी, इतनी जोर से मारी कि वो दीवार से लग के यहाँ आ गई वापस, तो ये कंकरी मानी। आपने कंकरी उठाई और वो हाथ से सीने को वहाँ गिर गई, वो कंकरी उठाएंगे नहीं, नीचे पड़ी हुई वो मरदूद है। आपके पास जो इसका कंकरी है उसमें से ले, और इस तरह से एक एक कंकरी करके, और नियत ये अल्लाह को राजी करने की नियत से, शैतान को जलील करने की नियत से बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर। दीवार के लगी या ना लगे, दायरे में गिर गए वो कंकरी मान ली जाएगी। अगर आप दूर से मारोगे तो आपको पता नहीं आपकी कंकरी हुई है। दीवार से अपने सीने को लगा के मारोगे, कंकरी मारने में आपको 1 मिनट भी नहीं लगेगा, वहां जाने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, उसकी कोई परवाह नहीं, क्योंकि हम तो अमल के लिए आए नहीं। जल्दीबाजी किस काम की? जल्दी का काम तो शैतान का। इसलिए अब आप जो है सातों कंकरी मारेंगे, बड़े शैतान के जब भी कंकरी मारेंगे पीछे मुड़ के देखेंगे नहीं, दुआ मांगेंगे नहीं, अपने खेमे में आ जाएंगे। अब 10 तारीख को आपने एक काम किया और अपने खेमे में आगे सो। 11 तारीख को आपने फजर की नमाज पढ़ी, नाश्ता पानी किया। अगर किसी को आपने वहां पैसे दे रखे हैं कुर्बानी के, तो वो आपको फोन करेगा या आप उसको फोन करें भी हमारी कुर्बानी हो गई क्या। जब तक उसकी तरफ से इत्तला ना हो, क्योंकि पैसे दें तो 11 तारीख का नाम ही लेके देना। अगर 10 तारीख को आपने पैसे दे दिए तो जो टाइम उसने दिया उससे पहले पहले हर हाल के अंदर कंकरी मारनी पड़ेगी। और 11 तारीख को अगर आपने दिया है तो 10 तारीख की कंकरी हो गई अब आपकी। अब 11 तारीख को वो जो भी टाइम दे, 10 बजे, 11 बजे, 9 बजे, उस वक्त उसके 1 घंटे बाद आप जो है अपना सर बाल कटा दें। अरफात के मैदान में नाइयों की, मीना के अंदर नाइयों की कोई दुकान नहीं, आपस में खेमे के अंदर ही एक दूसरे के बाल, तो आप उस तरह लेके जाएंगे, रेजर लेके जाएंगे, उससे एक दूसरे के बाल आप उतार। बहुत से लोग कटके लगा देते हैं,
یہ دیکھ لیں وہ کھال اتار رہا ہے یا بال اتار رہا ہے. دیکھو ہمارے علماء اس قربانی کو معتبر نہیں مانتے. اگر آپ نے وہ پیسہ وہاں جمع کرا دیا ہے تو ہم اس کے لیے یہ مشورہ دیتے ہیں کہ وہ جو بینک آپ نے بینک میں پیسہ جمع کرا دیا اس کو آپ سالانہ قربانی میں شامل کر لیں. کیونکہ ایک حاجی کو 2 قربانی کرنی ہے. کتنی؟ ایک تو یہاں جو ہر سال ہماری ہوتی ہے, ہمارے حجن کی قربانی کرنے کا رواج نہیں ہے, لیکن اب حجن کی بھی ہوگی اور حاجی کی بھی ہوگی, اور وہ جو قربانی ہوگی وہ حج کا ایک عمل ہے, وہ حج کا ایک عمل ہے. تو اس کو تو آپ سالانہ قربانی میں شامل کر لیں جو آپ نے بینک میں پیسے جمع کرا دیا. وہاں جو ہے الگ سے قربانی کریں. کوئی جاننے والا ہو تو ٹھیک, نہیں اپنے ہاتھ سے کریں. ایک نمبر ہمارے پاس ہے, ہم دیتے ہیں, وہ ہمارے جے پور کے ساتھی ہیں جامعہ ہدایت کے, وہ مدینہ میں رہتے ہیں تو وہ بھی قربانی کرواتے ہیں. وہ نمبر لے لیں, کوئی دم کا مسئلہ ہو تو ان کے ذریعے آپ جو ہے قربانی کریں. تو 10 تاریخ کو 11 تاریخ کو آپ صبح اٹھے, آپ کی قربانی بھی ہو جائے گی. قربانی کر کے آپ بال وغیرہ کٹوا لیں, اور بال کٹوانے کے بعد میں نہا دھو کے آپ جو ہے سادہ کپڑوں میں آ جائیں. 11 تاریخ کو جو کنکری مارنے کا ٹائم شروع ہوگا وہ زوال سے شروع ہوگا. کب سے ہوگا جی؟ ظہر تک آپ کی قربانی بھی ہو گئی, نہا دھو کے آپ سادہ کپڑوں میں آ گئے. اب ہم یہ مشورہ دیتے ہیں ایک حاجی 30 کنکری لے. کتنی؟ 30 کنکری لے کے یہاں سے سیدھا کہاں چلے جائے؟ مکہ, بیت اللہ چلے جائے. کہاں چلے جائے؟ بیت اللہ چلے جائے. 30 کنکری لے کے آپ کہاں چلے گئے؟ وہاں جا کے جو ہے آپ ظہر کے بعد گئے, عصر سے پہلے آپ کا طواف زیارت جو اہم رکن ہے فرض وہ پورا ہو گیا. وقت پہلے اور باقی بچائے تو آپ طواف زیارت کی صحیح بھی کر لو, نہیں تو عصر سے پہلے آپ کا طواف زیارت ہو گیا, عصر کی نماز کے بعد میں طواف زیارت کی صحیح کر دو. یہ سادہ کپڑوں میں آپ صحیح کر رہے ہیں, اس لیے اکڑنا نہیں ہے, سیدھا کندھا بولنا نہیں ہے. اکڑنا ہے اس کے اندر کیونکہ وہ ہے, لیکن سیدھا کندھا احرام نہیں ہے, اس لیے سیدھا کندھا نہیں ہے. نفل طواف میں جو ہے رمل نہیں ہے, اس کے اندر رمل ہے. سادہ کپڑے ہیں لیکن طواف زیارت کی صحیح ہے. یاد رہے گی انشاءاللہ. یہ آپ کا جو ہے وہی کام ہو گیا. طواف زیارت بھی ہو گئی, طواف زیارت کی صحیح بھی ہو گئی. اب آپ وہاں مغرب پڑھ لو اور عشاء بھی وہیں پڑھ لو حرم میں. کیا پڑھ لو؟ عشاء بھی حرم میں پڑھ لی, اور مغرب عشاء کے بیچ میں آپ ہوٹل سے لا کے کھانا بھی نہیں کھا لو حرم میں. عشاء کی نماز کے بعد میں ایک سرنگ ہے وہاں, اگر وہ سرنگ آپ کو پتہ چل جائے تو اس سرنگ کے ذریعے جمرات بیزل جاؤ گے, آدھے گھنٹے پون گھنٹے پہنچ جاؤ گے. اور نہیں تو پرائیویٹ ٹیکسی سے جانا اور اس سے یوں کہنا ہمیں جمرات چھوڑ. اب وہ آپ کو جمرات چھوڑ دے گا. آپ کہو گے مینا چھوڑ دے, تو مینا بہت لمبا چھوڑا ہے. وہ جمرات آپ کو چھوڑ دے گا. اب آج آپ کو تینوں شیطانوں کے کنکری مارنی ہے. کتنے؟ پہلے چھوٹے شیطان کے کنکری مارنا اور آگے چل کے دعا مانگنا رات میں. پھر بیچ والے شیطان کے کنکری مارنا, پھر آگے چل کے دعا مانگنا. پھر بڑے شیطان کے کنکری مارنا. بڑے شیطان کے جب بھی کنکری ماریں گے پیچھے مڑ کے دیکھیں گے نہیں, دعا مانگیں گے نہیں, اپنے خیمے میں آ کے سو جانا. یہ 11 تاریخ کی آپ کی کنکری ہو گئی. وہ 11 کو ہو گیا. صبح آپ ظہر کے بعد چلے گئے نا, طواف زیارت بھی ہو گیا, صحیح بھی ہو گئی, آپ نے کھانا بھی وہیں کھا لیا حرم میں, سارے کام آپ کے ہی ہو گئے. قربانی صبح ہوئی گئی. 12 کو جو ہے ایک عمل وہاں لوگ کرتے ہیں اور یوں کہتے ہیں کہ بھائی مغرب سے پہلے مینا چھوڑ دو, نہیں تو 13 کو کنکری مارنی پڑے گی. یہ بات بالکل غلط ہے. 10 تاریخ کو کنکری مارنے کا ٹائم صبح طلوع آفتاب سے لے کے اور دوسرے دن صادق تک. 11 تاریخ کو جو ہے کنکری مارنے کا ٹائم زوال سے لے کے دوسرے دن صادق تک. 12 تاریخ کو بھی کنکری مارنے کا ٹائم زوال سے لے کے صادق تک. اگر آپ صادق تک رک گئے تو 13 کی کنکری مارنا ضروری ہو گئی. آپ چاہے مغرب پڑھ کے نکلو, چاہے عشاء کی پڑھ کے نکلو, آپ کو اجازت ہے, آپ کے اوپر کوئی نقصان نہیں ہے. تو کسی کی باتوں میں نہیں آنا. 12 تاریخ کو ہم یہ مشورہ دیتے ہیں کہ خیمے میں اگر سب لوگ نکل گئے تو آپ بھی سامان لے کے وہاں سے نکل جاؤ. اور اگر خیمے میں باقی ہے, موجود ہے, تو آپ اپنا سامان وہیں چھوڑ دو اور 12 کی کنکری مار کے واپس نہیں آ جاؤ. ہم نے تو ایسا ہی کیا تھا, ہم 12 کی کنکری مار کے واپس
हम यहीं आ गए थे, खेलने में और सोए थे, और सुबह उठने के बाद में फिर 13 की कंकरी मारने भी गए। नहीं तो एक अमल ये है कि आप अपना सामान के साथ वहाँ ले जाओ, और वहाँ मस्जिद खैफ है जो साल में सिर्फ 5 दिन खुलती है, बड़ी मुतबर्रिक मस्जिद है। यहाँ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज़ पढ़ी, मूसा अलैहिस्सलाम ने नमाज़ पढ़ी, 70 साल अम्बिया अलैहिस्सलाम आराम कर रहे हैं। बड़ी मुतबर्रिक मस्जिद साल में सिर्फ 5 दिन खुलती है, तो यहाँ आपको आराम करने का मौका मिलेगा। अभी तक तो पैर रखने की जगह नहीं थी, बचमा काफ़ी चला गया, आप वहाँ भी रुक सकते हैं, या टीन शेड लगा हुआ है वहाँ भी रुक सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और चाहे तो खेलने में भी आ सकते हैं। और हम तो ये नियत करवाते हैं कि आप नियत करो इंशाअल्लाह 13 की भी कंकरी करेंगे। एक कंकरी मारोगे बड़ा गुनाह अल्लाह माफ़ करेगा जो जहन्नम में ले जाने वाला होगा। तो 21 कंकरी मारेंगे तो 21 गुनाह माफ़ हुए ना बराबर। और ये नियत हो कि जब मेरे नबी ने जो सुन्नत अदा की 13 की कंकरी की, तो मैं भी 13 की कंकरी करूँ। और कुरान ने उसकी तारीफ की, जिसने वहाँ देर की उसने बहुत अच्छा किया। 12 तारीख को जो वहाँ से चलते हैं, तो अगर वो मगरिब के बाद चलते हैं तो 2-2, 3-3 दफ़ा, और मगरिब से पहले निकल गए तो मगरिब की नमाज कज़ा हो जाती है, और 2-2, 3-3 बजे तक बिल्डिंग पे नहीं आते, जाम लगा रहता है, औरतें बसों में पेशाब वगैरह कर देती हैं, बहुत बुरा उनका हाल है। और अगर आप वहीं सोओगे रात को तो कितने फ़ायदे हैं कि जो टैक्सी वाला आज 50 रियाल में आपको बिल्डिंग छोड़ रहा था, दूसरे दिन 10 रियाल में आपको आपकी बिल्डिंग पे छोड़ देगा, क्योंकि ज़्यादा पैसे मांगते हैं टैक्सी वाले। तो अब 12 तारीख को अपना सामान लेके या सामान वहीं छोड़ के आ जाओ। 12 तारीख को भी वही असर के बाद मगरिब के बाद कंकरी मारो और वहीं रुक जाओ। और 13 को भी जो है ज़वाल से टाइम शुरू होगा और जो है मगरिब में ख़त्म हो जाएगा। कब ख़त्म होगा? 13 तारीख को आप देखेंगे कि वहाँ 13 तारीख को लोग खड़े रहते हैं, जब अजान होती है ज़ोहर की, उस वक्त जो है वो आगे बढ़ते हैं और जो है धीरे धीरे कंकरी मार के और फिर अपनी आ जाए। ये आपके जो है 5 वाजिब हो गए और 3 फर्ज अदा हो गए। एक वाजिब आपका बचा, वो है तवाफ़ विदा। जिस दिन आपको आपका मौलवी यूँ कहे कि आज तुम्हें इंडिया जाना है, तो बड़े एहतमाम के साथ तवाफ़ विदा करें। बहुत से लोग उल्टा चलते हैं। उल्टा चलना जो है कोई अदब नहीं है, बल्कि जो है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हिजरत के लिए तशरीफ़ ले जा रहे थे, तो पीछे मुड़ के बैतुल्लाह को देखते जाते थे और यूँ कहते थे, बैतुल्लाह मेरा जी नहीं चाहता तेरे को छोड़ूं, मगर मेरी कौम वाले मुझे रहने नहीं देते। तो आप भी ये दुआ करना, बैतुल्लाह मेरा जी नहीं चाहता तेरे को छोड़ूं, मगर हुकूमत वाले मेरे को रहने नहीं देते। और ये दुआ करके आना, एक एक वहाँ की दरो दीवार को देख के ना और रोना कि अल्लाह कहीं ऐसा ना हो मेरी आखिरी सफ़र हो, अल्लाह मुझे बार बार यहाँ आने की। कभी बैतुल्लाह को देखना, कभी जो है मकाम इब्राहिम को देखना, कभी मिज़ाब रहमत को देखना, कभी हतीम को देखना, बैतुल्लाह की एक एक चीज़ को देखना और रोना और ये दुआ करना, अल्लाह मुझे बार बार यहाँ आने की तौफीक अता फरमाए। जब आप जो है हिंदुस्तान आ जाएंगे तो सुन्नत ये है कि महल्ले वालों के लिए भी कि जब हाजी हज करके आए तो उससे मुसाफा करे, मुआनका करे और अपने लिए दुआ की दरख्वास्त करे अपने लिए। तो हाजी साहब को ये चाहिए कि जब वो हज करके आए तो थोड़ी सी देर या तो मस्जिद में रुके या जो है घर के दरवाजे पे रुके, तो आने वाले जो है मेहमानों जो अपने मिलने जुलने वाले हैं उनको दुआ दें, उनसे मुसाफा करें, उनसे मुआनका करें। हम हाजी साहब से यूँ कहते हैं, हाजी साहब हमारे लिए दुआ करें, तो हाजी साहब क्या कहते हैं, हम सबके लिए दुआ करके अल्लाह सबको बुला दें। देखो वहाँ वही जाएगा जिसने आलम अरबा में लब्बैक कही, एक दफ़ा लब्बैक कही, एक दफ़ा जाएगा और 10 दफ़ा कही 10 दफ़ा जाएगा। इसलिए जो है ना हाजी की दुआ सोने पे सुहागा है। हाजी की दुआ कब तक कबूल होती है बताएगा? कोई बताएगा? देखो इसको याद रखना। हम कहते हैं हाजी की दुआ कब तक कबूल होती है, तो कहते हैं 40 दिन चले, ये पता नहीं कितने चला दी 40 दिन। हदीस में आता है कि हाजी की दुआ 20 रबीउल अव्वल तक कबूल होती है। तब कब तक? अगर हज से हम जो है अच्छे दिन से उसका वो करेंगे तो पूरे 100 दिन मिलेंगे। कितने? 12 वफात के 8 दिन बाद तक दुआ कबूल होती है हाजी। तो हम क्या दुआ करें?
جن کا نام یاد رہے نام لیں گے، اور جن کا نام یاد نہ رہے تمام مسلمانوں کے لیے دعا کریں کہ اے اللہ تمام مسلمانوں کا خاتمہ بالخیر فرما، تمام مسلمانوں کا خاتمہ ایمان پر۔ دوسری یہ دعا کریں کہ تمام مسلمانوں کو جو ہے دیندار بنا، دین پہ چلنے والا، دین کی صحیح سمجھ بنا۔ اور تیسری دعا کریں تمام مسلمانوں کو بار بار اپنے گھر کی زیارت نصیب۔ ہر نماز کے اندر یہ دعا کرنی ہے۔ کب تک کرنی ہے؟ 100 دن تک۔ یاد رہے گی انشاءاللہ۔ ہمارے لیے بھی دعا کرنا، آپ لوگ جا رہا ہو اور آپ کو بھیجے ہی اسی لیے جا رہا ہے، اور یہ نیت کر کے آنا کہ انشاءاللہ اب ہم جو ہے زندگی پلٹیں گے۔ کیا پلٹیں گے؟ حج جو ہے زندگی کو تبدیل کرنے کا نام ہے۔ اب پتہ کیسے چلے کہ میرا حج قبول ہوا یا نہیں ہوا؟ اس کی علامت یہ ہے کہ پہلے تو میری نماز آگے پیچھے ہوتی تھی، رکعتیں نکل جاتی تھی، اب اتنی فکر آ گئی میرے اندر کہ میں پہلی صف کے اندر امام کے صاحب کے ساتھ جو ہے تکبیر اللہ کے ساتھ نماز پڑھ رہا ہوں، بس سمجھ لو میرا حج قبول ہو گیا۔ اور اگر کمی رہ گئی نمازوں میں آگے پیچھے ہوئی تو سمجھ لو، کیونکہ دیکھو سب سے پہلا بڑا گناہ حاجی کا یا مسلمان کا یہ ہے کہ اس کی فجر کی نماز، اگر فجر کی نماز میری چھوٹ گئی تو سمجھ لو اللہ میرے سے ناراض ہے۔ دنیا کا سب سے بدترین اور بیکار انسان اس کو بتلایا تو صبح سورج نکلنے تک بستروں میں پڑا رہا ہے۔ اس کو بدترین کیوں بتلایا؟ کہ اس کے کان کے اندر شیطان پیشاب کرے گا۔ اب یہ کتنا ہی نہا دھو کے کام پہ جا رہا ہے، پلیت روزی کما کے اپنے بچوں کو کھلا رہا ہے۔ اس لیے نیت کریں کہ انشاءاللہ زندگی میں کبھی فجر کی نماز کو قضا نہیں ہونے دیں گے انشاءاللہ۔ فجر کی نماز قضا ہو گئی تو سمجھ لو میرا سب کچھ چھوٹ گیا۔ یاد رہے گی انشاءاللہ۔ تو زندگی پلٹنے کا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حج و زندگی میں ایک ہی بار کیا، کتنی بار کی تھی؟ لیکن حاجی کیسا ہو اس کے لیے پورے 23 سال لگا۔ تو ہمیں بھی اپنی زندگی کو پلٹنی ہے اور ایک ایک سنت کو معلوم کر کے اپنی زندگی میں داخل کرنا ہے۔ ایک تو نماز کی کتاب جو ہے وہ ساتھ میں رکھیں، نماز اپنی درست کریں، دعا قنوت اور افتتاحیات کو اچھی طرح یاد کریں، کیونکہ وہاں آپ کو بیت اللہ میں نماز پڑھو گے 1 لاکھ کا ثواب ملے گا، مدینہ میں نماز پڑھو گے 50,000 کا۔ اور اگر وہ نماز ایسی ہوئی کہ پرانے کپڑے میں لپیٹ کے منہ پہ مار دی گئی تو بتاؤ جی کیا کا ثواب ملے گا؟ ایک کتاب ابھی ہم آپ کو دیں گے، ایک کور نمبر کے ساتھ ایک کتاب آپ اس کو رکھنا اور اپنے ساتھ کرنا، جس دن جو عمل کرنا ہے وہ عمل۔ کتابیں تھوڑی ہیں، ہندی والے ہندی کی کتاب لے رہے ہیں اور اردو والے اردو کی کتاب لے رہے ہیں، اس میں جو ہے نشانی لگا لیں، جس دن جو آپ کو عمل کرنا ہے وہ عمل اس دن جو ہے اس میں دیکھیں اور وہ کر دیں انشاءاللہ۔ یاد رہے گی انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ ہم کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ ہاں جی دعا کرائے ابھی